अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जमाल एमजे स्टूडियो के साथ। आज 19 मई 2018 का सऊदी अरब के हवाले से न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत के अंदर हाजिर हूं, जिसके अंदर मैं आपको सुनाने जा रहा हूं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी अपने आप को सऊदी अरब के हालात से बाखबर रखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। अमरीकी बदुओं के साथ बदू बन गया। कैलिफोर्निया बाज मगरब शहरी अलिफ लैला और लैला किताब से मुतासर होकर सदियों से अरबों की जिंदगी का जायजा ले रहे हैं। ये लोग अपने पेशरो मुस्तशरकीन की तहरीरों से भी मुतासर होकर अरबों की जिंदगी के खुफिया गोशे दरियाफ्त करने की मुहिम पर अरब ममालिक आए। रुबा खाली का सहरा मगरबी ममालिक के लोगों की दिलचस्पी का महवर रहा। बर्ट्राम थॉमस पहले मगरबी शहरी हैं जिन्होंने सहरा अलरुबा खाली में कदम रखा। उनके बाद जॉन फिलिपी आए। उनके बाद अमेरिका के डोनाल्ड पावल कोल ने सहरा अलरुबा खाली का रुख किया। उन्होंने यहाँ अलमर्रा कबीले में बदू बनकर जिंदगी गुजारी। वो सऊदी अरब के बदुओं से इस कदर मुतासर हुए कि बिलाखिर इस्लाम कबूल कर लिया। उन्होंने शेख तालब बिन राशिद बिन अल्लाहोम अल शरीम अल मरी के हाथों सूरह फातिहा सीखी और फिर 6 रबीउल अव्वल 1424 हिजरी को शेख अल अजहर के हाथों हल्का बगोश इस्लाम होकर अब्दुल्ला तालब बन गए। हरम शरीफ से तरावी के बराह रास्त मनाजर। सऊदी अरब से शाया होने वाले जरीदे अरब न्यूज़ ने फेसबुक के साथ मक्का मुकरमा से तरावी नशर करने का मुआहदा कर लिया। रमज़ान भर मक्का मुकरमा मस्जिद अल हराम से तरावी की नमाज अरब न्यूज़ फेसबुक की मदद से दुनिया भर के शायकीन को बराह रास्त दिखाएगा। अरब न्यूज़ के एडिटर इन चीफ फैसल अब्बास ने कहा कि बाज़ लोग माह मुबारक के दौरान अर्ज़े मुक़द्दस नहीं आ पाते, ताहम वो हरम शरीफ के रूहानी माहौल से फैज़ याब होने के आरज़ूमंद होते हैं। इनकी आरज़ू की तकमील के लिए ही फेसबुक की मदद से हरम शरीफ की तरावी दुनिया भर के शायकीन तक पहुँचाने का बंदोबस्त किया है। नाज़रीन, फेसबुक पर अरब न्यूज़ के पेज www.facebook.com/thearabnews.wil और हमारी वेबसाइट www.arabnews.com पर जाकर हरम शरीफ की तरावी के वीडियो क्लिप्स देख सकते हैं। सऊदी अरब 35.7 अरब रियाल की गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए कोशां। अल इक्तिसादिया अखबार को बाखबर जराए से पता चला है कि सऊदी अरब 2018 के दौरान बराह रास्त 35.7 अरब रियाल की गैर मुल्की सरमायाकारी अपने यहाँ हासिल करेगा। ये मजमूई कौमी पैदावार का 1.38% होगा। सबसे ज़्यादा कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में सरमाया आएगा। इलावा बैन अल-अक़वामी अहम कंपनियों के तवसत से मुतअद्दिद मंसूबे भी रूब अमल लाए जाएंगे। 7 नए शोबों की सऊदीजेशन ज़ेरे गौर। अलमदीना अखबार को बाखबर जराए से पता चला है कि वजारत मेहनत और समाजी बहबूद लेबर मार्केट में सऊदीजेशन का दायरा कार बढ़ाने के लिए 7 नई स्कीमों के नफाज का जायजा ले रही है। वजारत चाहती है कि मुख्तलिफ पेशों में सऊदी मर्दों खवातीन को ज़्यादा से ज़्यादा मुलाजमत के मौके मुयसर हों। इस हदफ को यकीनी बनाने के लिए सऊदियों को बाकायदा तरबियती प्रोग्राम भी कराए जाएंगे। निजी और सरकारी इदारों पर 5 ट्रिलियन रियाल के कर्जे। सऊदी अरेबियन मॉनिटरी अथॉरिटी ने रिपोर्ट जारी करके वाज़ेह किया है कि सऊदी बैंकों ने मार्च 2018 के दौरान सरकारी और निजी इदारों को 1.8 ट्रिलियन रियाल के कर्जे जारी किए। निजी इदारों के कर्जे 1.407 ट्रिलियन रियाल, जबकि सरकारी और नीम सरकारी इदारों को दिए जाने वाले कर्जे 315.876 अरब रियाल के हैं। इस तरह मजमूई तौर पर साले रवां की पहली सहमाई के दौरान सरकारी और निजी इदारों पर सऊदी बैंकों के कर्जे 5.1 ट्रिलियन रियाल तक पहुंच गए। सऊदी अरब तेल मंडी को कंट्रोल करने में कामयाब। सऊदी अरब ने 7.122 मिलियन बैरल तेल यौमिया पैदावार का हदफ मुकर्रर करके आलमी पेट्रोल मंडी को कंट्रोल कर लिया। बाखबर जराए से पता चला है कि ओपेक ने यह देख कर कि 1 बैरल तेल की कीमत $80 की तरफ जा रही है, पैदावारी कोटे पर नजर सानी में जल्दबाजी से काम न लेने का फैसला कर लिया। सऊदी अरब ने आलमी तेल मंडी में हद से ज़्यादा पेट्रोल की रसद से निजात हासिल करने के लिए जो अहदो पैमान किए थे वो पूरे कर दिए। ताज़ा तरीन सरकारी अदाद-ओ-शुमार से पता चला है कि सऊदी अरब ने फरवरी के महीने में यौमिया 7.251 मिलियन बैरल तेल निकाला था। मार्च में
7.122 ملین بیرل تیل نکالا۔ محمد بن سلمان مصری صدر کے مہمان۔ مصری صدر عبد الفتاح السیسی نے چند روز قبل نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان، بحرین کے فرمانروا شاہ حمد بن عیسیٰ بن خلیفہ اور ابوظہبی کے ولی عہد شیخ محمد بن زائد کو مدعو کر کے ایک ساتھ جمع کیا۔ ولی عہد کے دفتر خاص کے انچارج بدر الاساکر نے یہ تصویر جاری کر کے کیپشن دیا ہے کہ برادر رہنماؤں کی دوستانہ ملاقات کا سلسلہ جاری ہے۔ وزارت اطلاعات کی طرف سے براہ راست تراویح دیکھنے کی سہولت۔ سعودی وزارت ثقافت و اطلاعات نے ٹویٹر کے اکاؤنٹ اور ابلاغی ذرائع سے حرم شریف سے تراویح کی نماز براہ راست دکھانے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ اب تک دنیا بھر میں دسیوں ہزار افراد اسے وزٹ کر چکے ہیں۔ تراویح کی نماز پیراسکوپ ٹیکنالوجی کے ذریعے دکھائی جا رہی ہے۔ ٹویٹر کمپنی نے مشرق وسطیٰ اور خلیج کے علاقے میں اس سے آگاہ کرنے کے لیے اپنے سرکاری اکاؤنٹ ٹویٹر مینا پر تحریر کر کے متوجہ کر رکھا ہے۔ اس کی وجہ سے ناظرین کی تعداد مسلسل بڑھ رہی ہے۔ وزارت ثقافت و اطلاعات رمضان بھر تراویح کی نماز براہ راست اسی طرح دکھاتی رہے گی۔ حرمین ٹرین ستمبر میں چلنے لگے گی۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان حرمین ایکسپریس ٹرین ماہ ستمبر سے چلنے لگے گی۔ متعلقہ کمپنی نے یہ اعلان کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ حرمین ٹرین ستمبر کے مہینے میں چلنے لگے گی۔ ہفتے میں 4 ٹرینیں چلائی جائیں گی۔ ستمبر 2019 میں مکہ اور مدینہ کے درمیان حرمین ٹرین روزانہ کی بنیاد پر چلے گی۔ پروگرام کے مطابق ٹرین کا افتتاح 2016 کے اواخر میں ہونا تھا۔ لاگت میں 210 ملین یورو کا اضافہ کیا گیا، جسے سعودی عرب نے ادا کرنے کی حامی بھر لی۔ پہلے روزے کو ریاض میں 47 افراد ہلاک۔ ریاض کے باشندوں نے رمضان المبارک کے پہلے روز 5 نمازوں میں 47 میتوں کی نماز جنازہ پڑھی۔ یہ ایک شہر کے حوالے سے بڑا ریکارڈ ہے۔ 19 جنازے الجزیرہ کی الراجی مسجد، 9 جنازے امیر فہد بن محمد مسجد، اتنے ہی امیر ماجد جامعہ مسجد، جبکہ امیر عبداللہ بن محمد جامعہ مسجد میں 5، کنگ خالد جامعہ مسجد میں 4 اور ابو بکر صدیق جامعہ مسجد میں 1 جنازہ لایا گیا۔ جدہ ایئرپورٹ پر مسافروں کے لیے افطار۔ کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ جدہ کی انتظامیہ نے ملکی اور بین الاقوامی مسافروں کو روزے داروں کے افطار کا پروگرام شروع کر دیا۔ ماہ رمضان کے دوران 3 لاکھ مسافروں کو افطار کرایا جائے گا۔ ایئرپورٹ کے اہلکار اور 70 رضاکار یہ خدمت انجام دے رہے ہیں۔ روزانہ 10,000 سے زیادہ افطار پیکٹ مسافروں میں تقسیم کیے جائیں گے۔ عالمی تیل منڈی کی صورتحال تشویشناک۔ سعودی وزیر توانائی و معدنیات خالد الفالح نے متحدہ عرب امارات کے وزیر توانائی و صنعت و سربراہ اوپیک سہیل المزروعی سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے عالمی تیل منڈی کی تبدیلیوں پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں نے جغرافیائی سیاسی حالات کی بابت تیل منڈی کے سلسلے میں خدشات کا اظہار کیا۔ دونوں نے طے کیا کہ تیل منڈی میں رونما ہونے والی تبدیلیوں پر گہری نظر رکھی جائے اور مشاورت کا سلسلہ جاری رکھا جائے۔ سعودی عرب اور ہند تیل منڈی کے استحکام میں تعاون پر متفق۔ سعودی وزیر توانائی خالد الفالح نے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے ہندوستانی وزیر پیٹرولیم دھرمیندر پردھان کے ساتھ تیل منڈی کی موجودہ صورتحال پر دونوں ملکوں کے درمیان مشترکہ تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ الفالح نے ہندوستانی وزیر کو اوپیک اور اس سے باہر تیل پیدا کرنے والے بڑے ممالک کے وزرائے پیٹرولیم کے ساتھ ہونے والی مشاورت کے نتائج سے بھی آگاہ کیا۔ انہوں نے روسی اور اماراتی وزیر توانائی کے ساتھ ہونے والی گفتگو سے بھی مطلع کیا۔ ہندوستانی وزیر نے تیل کے بڑھتے ہوئے نرخوں پر تشویش ظاہر کی۔ انہوں نے کہا کہ مہنگے نرخوں سے ہندوستانی معیشت اور صارفین متاثر ہو رہے ہیں۔ انہوں نے اس امر پر زور دیا کہ تیل کے نرخ متوازن اور مستحکم ہو۔ الفالح نے اطمینان دلایا کہ بین الاقوامی اقتصاد کا استحکام سعودی عرب کا بنیادی ہدف ہے۔ فلسطینیوں کے قتل عام کی آزادانہ بین الاقوامی تحقیقات کرائی جائے۔ عرب وزرائے خارجہ۔ سعودی وزیر خارجہ عادل الجبیر نے واضح کیا ہے کہ امریکہ نے اپنا سفارت خانہ القدس منتقل کر کے بین الاقوامی قراردادوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ القدس سے متعلق فلسطینی عوام کے تاریخی حقوق کے خلاف غیر معمولی جانبداری کا مظاہرہ کیا ہے۔ وہ جمعرات کو عرب لیگ جنرل سیکریٹریٹ میں سعودی عرب کی زیر صدارت عرب وزرائے خارجہ کے ہنگامی اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ عرب وزرائے خارجہ نے افتتاحی اجلاس میں فلسطینی عوام کے خلاف قابض اسرائیلی افواج کے قتل عام کے واقعہ کی
آزادانہ بین الاقوامی تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے تل ابیب سے القدس امریکی سفارتخانہ منتقل کرنے کے فیصلے کی پوری قوت سے مذمت کی۔ سیکرٹری جنرل احمد ابو الغیث نے اس امر پر زور دیا کہ حالیہ ایام کے دوران قابض اسرائیلی حکام نے غزہ کے علاقے میں جو مجرمانہ حملے کیے ہیں ان کی بابت خود مختار بین الاقوامی تحقیقاتی کمیشن مقرر کیا جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ القدس سفارتکاروں کی منتقلی سے امن عمل کو نقصان پہنچے گا۔ جی تو دوستو، یہ تھا آج 19 مئی 2018 کا سعودی عرب کے حوالے سے نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ یہ خبریں آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ کو کسی اور ٹاپک پر کوئی بھی انفارمیٹیو ویڈیو چاہیے ہو تو آپ کمنٹ کر کے اپنا ٹاپک بتا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ۔ خوش رہیے، آباد رہیے۔